अल्लाह के साथ कोई दूसरा माबूद न बना, वरना मुलामत ज़दा और बेयारो मददगार बैठा रह जाएगा, क्योंकि कोई और माबूद तो है ही नहीं, कोई और ऐसा है ही नहीं जो अल्लाह की तरह का हो और तुम्हारी मदद करे और तुम्हारे काम आए और तुम्हारी बिगड़ी बनाए और तुम्हारी मुश्किलें आसान करे। लिहाजा जब तुम उसको छोड़कर उसकी तरफ जाओगे तो फिर क्या होगा? तुम्हारे हाथ कुछ भी ना आएगा, तुम महरूम रह जाओगे। तेरे रब ने फैसला कर दिया क्या? वक़ज़ा रब्बुका अल्ला तअबुदू इल्ला इय्याह, कि तुम लोग किसी की इबादत न करो मगर सिर्फ उसी की, एक अल्लाह की। और इबादत उन तमाम कामों को कहते हैं जो इंसान अल्लाह की रजा के लिए करता है और उसके बताए हुए तरीके पर करता है, खा वो सिर्री हो या जाहरी हो, खा उसकी सोच हो, खा उसका बोल हो, खा उसका अमल, और दूसरों के साथ यानी दूसरे इंसानों के साथ मामला करना हो। अगर ये सब कुछ अल्लाह की मर्जी पर हो रहा है, उसकी मर्जी के मुताबिक हो रहा है, तो ये सब कुछ सरासर इबादत है। और अल्लाह की इबादत के बाद वो बिलवालिदैन इहसाना, वालिदैन पर एहसान करो, उनके साथ अच्छा सलूक करो, बराबर का मामला नहीं करो, बेहतरीन मामला करो, क्योंकि बहरहाल उन्होंने तुम्हारे लिए ज्यादा दुख उठाए हैं। अगर तुम्हारे पास उनमें से कोई एक या दोनों बूढ़े होकर रहे तो उन्हें उफ तक न कहो। खुसूसन बुढ़ापे में वालिदैन अपना टेम्पर लूज कर जाते हैं, फिजिकली वीक, स्पिरिचुअली वीक, इमोशनली वीक, लिहाजा छोटी छोटी बात माइंड कर जाते हैं, छोटी छोटी बात पर उनके रिएक्शंस बहुत नेगेटिव और स्ट्रांग होते हैं। लिहाजा उस मौके पर तुम जवान हो अभी, तुम कंट्रोल करो अपने ऊपर। औलाद को कहा गया कि वो सब्र करे और वालिदैन की सारी ज्यादतियों के बावजूद उन्हें उफ भी न करे कि हम थक गए हैं आपकी खिदमत कर करके और आपकी बातें सुन सुनकर। न उन्हें झिड़क कर जवाब दो, हाँ दवा खाएं या ना खाएं, झिड़क के नहीं खिलाओ। खाना खाते हैं या कोई बात बार बार रिपीट करते हैं, डांटना नहीं, बल्कि उनसे एहतराम के साथ बात करो और नरमी और रहम के साथ उनके सामने झुक कर रहो। आजिज़ी का मामला वालिदैन के सामने अकड़ के नहीं बात की जा सकती। फिजिकली भी आप आजिज़ी अपनी शो करें, एटीट्यूड मत दिखाएं, और इसी तरह रवैये में भी और मामले में भी अपने आप को उनके सामने हम्बल रखें। हाँ आप इल्म में उनसे आगे बढ़ जाएं, मालो मता में उनसे आगे हो जाएं, क्योंकि बाज़ वक़्त ऐसा होता है ना कि बच्चे ज्यादा पढ़ लिख जाते हैं, बड़ी डिग्रियां ले जाते हैं, फिर अपने आप को बड़े काबिल समझने लगते हैं, या फिर ये है कि वो ज्यादा दौलत कमाने लगते हैं और वालिदैन को बेवकूफ बताने लगते हैं कि इनको तो पता ही नहीं था। तो ऐसे मौकों पर भी उनके सामने क्या जाहिर करो कि आप ही ज्यादा जानते हैं, आप ही बेहतर हैं, आप ही सबसे अच्छे हैं। और दुआ किया करो, वक़ुल रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा, कि ऐ परवरदिगार इन पर रहम फरमा जिस तरह इन्होंने रहमत और शफकत के साथ मुझे बचपन में पाला था। तुम्हारा रब खूब जानता है कि तुम्हारे दिलों में क्या है, कितनी मोहब्बत है, कितनी कदर है, कितना एहतराम है, किस दिल से उन्हें कबूल कर रहे हो, और उनके लिए कैसी रहमत और कैसी शफकत है तुम्हारे दिलों में, ये कैसी नफरत और अदावत है। अगर तुम साले बनकर रहो तो वह ऐसे सब लोगों के लिए दरगुजर करने वाला है जो अपने कसूर पर मुतनब्बे होकर बंदगी के रवैये की तरफ पलट आए। यानी अगर इससे पहले ये सब कुछ हो रहा था वालिदैन के साथ, जातियां रवैये में, गुफ्तगू में, टोन में, लहजे में, वॉल्यूम में और दिल में, तो अब क्या है? चांस है, अभी भी पलट आओ, अपने रवैयों की इस्लाह कर लो। अगर तुम नेक बन गए तो अल्लाह ताला दरगुजर करेगा उन सारे गुनाहों से जो पहले हो चुके। क्योंकि बहुत से लोग ये सवाल करते हैं कि हमने नादानी में माँ बाप के साथ बहुत ज्यादतियां कर ली। बाज़-वक़्त वो जिंदा होते हैं, बाज़-वक़्त फौत हो चुके होते हैं, बाज़-वक़्त करीब होते हैं, बाज़-वक़्त दूर होते हैं। तो कोई भी सिचुएशन हो, अगर करीब है तो अमली तौर पर और क़ल्बी दोनों तौर पर अपनी इस्लाह कर लो, अगर दूर है तो फिर अपने दिल को उनके लिए अच्छा कर लो। हाँ उन्होंने तुम पर कभी कोई ज्यादती भी की हो, आखिर माँ बाप है, जानबूझ के नहीं करते, लेकिन इंसान है वो भी, उनसे भी कोताहियां हो जाती हैं, बाज़-वक़्त ऐसी चीजें हो जाती हैं जो नहीं करनी चाहिए उनको भी, लेकिन हो गया ना जो होना था। हमें अपना पार्ट प्ले करना है, उन्होंने अपना कर दिया,
ہمیں ان کے بارے میں اپنا دل صاف کر لینا ہے. بس ایک دفعہ تنہائی میں کھڑے ہو کر بلند آواز سے کہہ دے یا اللہ میں نے اپنے ماں باپ کو معاف کیا, انہوں نے میرے ساتھ جو بھی کوئی زیادتی کی, یا اللہ تو بھی ان کو معاف کر دے, اور آج کے بعد میرے دل میں ان کے لیے کوئی بھی ایسی چیز نہیں. بلند آواز میں کہیں کہ آپ کی زبان بولے اور کان سنے, فرشتے لکھیں, اور آپ اپنے آپ کے سامنے, کیونکہ شاید کسی کے سامنے یہ نہ کہہ سکیں, اپنے آپ کے سامنے یہ اقرار کریں تاکہ آپ کو توفیق ملے اللہ کی طرف سے اپنے اس جرم کو درست کرنے کی, کیونکہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اپنے بعد انسانوں میں جو حق بتایا انسانی رشتوں میں وہ ماں باپ کا حق ہے, اور یہ ایسا قصور ہے جو قابل معافی نہیں. جب تک ماں باپ معاف نہ کر دیں, جب تک ان کا دل ٹھنڈا نہ ہو جائے, جب تک وہ راضی نہ ہو جائے, لہذا ان کو راضی کرنا ضروری ہے. اور اگر وہ فوت ہو چکے ہیں تو بھی ان کی بخشش کی دعا, ان پر رحم کی دعا, اور اس کے ساتھ ان کی طرف سے کثرت سے صدقہ خیرات, یہی ایک آخری ذریعہ رہ جاتا ہے. یا ایسے کام کریں کہ جس سے آپ ان کے لیے صدقہ جاریہ بنے, ان کے ثواب میں اضافے کا ذریعہ بنے, ان کے درجات کی بلندی کا ذریعہ بنے, تب آپ کے گناہوں کا کفارہ ہو سکتا ہے. ان تکونوا صالحین, اگر تمہاری اصلاح ہو جائے گی تو پھر کیا ہوگا, فإنہ کان للأوابین غفورا, اوابین جو بار بار اللہ کی طرف پلٹتے ہیں, بار بار انہیں اپنے گناہوں پہ ندامت ہوتی ہے, شرمندگی ہوتی ہے, وہ بار بار سوری کرتے ہیں, ان کے لیے پھر اللہ بھی بخشش فرمانے والا ہے. اس کے بعد باقی رشتہ دار اور دیگر لوگ, ان سب کے ساتھ بھی اچھا سلوک کرو. وآت ذی القربى حقہ, رشتہ دار کو اس کا حق دو, اور مسکین اور مسافر کو اس کا حق. فضول خرچی نہ کرو, فضول خرچ لوگ شیطان کے بھائی ہیں, اور شیطان اپنے رب کا ناشکرا ہے. یعنی ان سب رشتوں کے ساتھ احسان کرنا ہے, لیکن اس میں بھی اعتدال. ماں باپ کو یہ رشتہ داروں کو خوش کرنے کے لیے یا رشتہ داروں کی شادیوں پر اسراف نہیں, یا ان کو دینے میں یہ نہیں کہ ان کو دیتے دیتے اپنے بیوی بچوں کے لیے کچھ بھی نہ چھوڑو. کیونکہ بعض وقت ایسا ہی ہوتا ہے کہ جب ہم ایک کے حقوق کے بارے میں پڑھتے ہیں تو اسی پہ الٹ پڑتے ہیں اور دوسرے کو ہم لٹکتا چھوڑ دیتے ہیں. تو نہ ان کے ساتھ زیادتی ہو نہ ان کے ساتھ, ہر ایک کو اس کا حق دینا ہے, کیونکہ ہر ایک کے بارے میں پوچھو گی. اور پھر اسی طرح مسکین, مسافر, یہ سب بھی حقدار ہیں, لیکن سب کا اپنی اپنی جگہ پر حق ہے. یہ حقوق کب ادا ہو سکتے ہیں, جب انسان فضول خرچی سے بچے. ورنہ اگر انسان فضول خرچی کرتا ہے تو پھر وہ ہر وقت یہ کہتا سنائی دیتا ہے کہ میرے پاس تو کچھ ہے ہی نہیں, میں کسی کو کیا دوں. ماں باپ کو دینے کی باری آئے تب بھی یہی بات ہو رہی ہوتی ہے, رشتہ داروں کے دینے کی بات ہو تب بھی وہ اپنا رونا لے کے بیٹھ جاتا ہے کہ میں تو خود مستحق ہوں, مجھے کوئی نہیں پوچھتا. تو بات یہ ہے کہ مانگنے والا یا ضرورت مند کوئی بھی آپ کے سامنے آتا ہے تو وہ دراصل اللہ کی طرف سے آپ کے پاس نیکی کا ایک موقع لے کے آتا ہے, آپ کو نیکی کا موقع دکھایا جا رہا ہوتا ہے. یہ ایسے ہی نہیں ہو جاتا ہے فیضلی, یہ بائی چانس نہیں ہوتا, یہ دراصل اللہ تعالیٰ آپ کی آزمائش کرتا ہے, یا آپ پہ رحمت فرماتا ہے, یا آپ کے لیے جب آپ اس امتحان میں پاس ہو جائیں تو رحمت, اور اگر فیل ہو جائے تو سخت ٹیسٹ دنیا میں بھی آ جاتا ہے. آج اگر آپ کسی کی ضرورت پوری نہیں کر رہے تو کل کوئی بھی آپ پہ رحم نہیں کرے گا, آپ بھی تنہا چھوڑ دیے جائیں گے. لہذا یہ سب کرنے کے لیے کیا ضروری ہے, فضول خرچی چھوڑ دو. اور فضول خرچی کب ہوتی ہے, جب انسان فخر اور نمائش کے لیے خرچ کرتا ہے. ایسے تمام اخراجات کو کٹ ڈاؤن کر لیں کہ جس میں آپ اس لیے کوئی چیز خرید رہے ہوں کہ آپ اپنے آپ کو نمایاں کر سکیں, یا آپ نمائش کر سکیں, یا آپ دوسروں سے زیادہ پرومیننٹ نظر آئیں. اچھا لباس پہننا منع نہیں, اچھا جوتا پہن سکتے ہیں, اچھا زیور پہن سکتے ہیں, لیکن اگر اس لیے بنائے چلے جا رہے ہیں زیور پہ زیور یا کپڑے پہ کپڑا کہ ہم دوسروں کے مقابلے میں زیادہ پرومیننٹ ہو تو پھر پکڑ ہو جائے گی. یہ ہے فضول خرچی جس کی ضرورت نہیں. پھر فرمایا اگر ان سے یعنی حاجت مند رشتہ داروں, مسکینوں اور مسافروں سے تمہیں کترانا ہو اس بنا پر کہ ابھی تم اللہ کی اس رحمت کو جس کے تم امیدوار ہو تلاش کر رہے ہو تو انہیں نرم جواب دے دو. یعنی بعض اوقات انسان کے اپنے حالات ایسے ہوتے ہیں, مثلاً آپ نے کسی وجہ سے بہت قرضہ اٹھا لیا, اس کے بچے کی تعلیم تھی یا کوئی گھر بنانا تھا یا کوئی اور وجہ تھی کہ جس کی وجہ سے آپ خود قرضے کے بوجھ تلے دبے ہوئے, لیکن آپ اپنی سفید پوشی کی وجہ سے کسی میں ظاہر نہیں کرنا چاہ رہے کہ آپ خود بہت سخت ضرورت مند ہیں.
دوسرے لوگ آپ کو پہلے کی طرح ہی سمجھ رہے ہیں کہ پہلے بھی یہ بہت کچھ ہمیں دیتا تھا، اب بھی اسی سے چل کے مانگتے، اور اب آپ اس کنڈیشن میں آ گئے کہ آپ کو بس ہے کچھ نہیں دینے کے لیے. تو اس موقع پر آپ دوسروں کا دل نہ توڑو، یا یہ کہ اگر کسی نے ہیبٹ بنا لی ہے بار بار مانگنے کی تو اس پر بھی آپ سخت بات نہ کریں. قرآن مجید میں آتا ہے فَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ، سوالی کو ڈانٹو نہیں، سوال کرنے والوں کو جھڑکو نہیں، سختی سے نہیں بات کرو. کیا کرو؟ فَقُلْ لَهُمْ قَوْلًا مَيْسُورًا، انہیں نرم جواب دو، پیار سے بات کرو.